शहर काद में बरखारूद आसमां से बरसती बूंदों ने समा बांध दिया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। औरंगी टाउन, नाज़िमाबाद, गुलशन और गुलिस्तान जौहर में मूसलाधार बारिश। हॉक्स बे, मनोड़ा, सुरजानी टाउन, बल्दिया सदर, खारा दर में रिमझिम। महमूदाबाद, अख्तर कॉलोनी, डिफेंस व्यू, कश्मीर कॉलोनी, आसम टाउन, मंसूर कॉलोनी में भी बारिश। MA जिना रोड, सिविल अस्पताल के तरफ भी अब्रे करम खूब बरसा। महकमा मौसमियात की वक्फे से मज़ीद बारिश की पेशगोई। सिंध की अदालतों में कैदियों की ऑनलाइन पेशी के लिए जदीद निज़ाम मुतारिफ है। जेलों से कैदियों की पेशी अब वीडियो लिंक के जरिए होगी। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने वीडियो लिंक सिस्टम का इफ्तिताह कर दिया। जदीद निज़ाम से मुकदमा जल्द निपटाए जा सकेंगे। सफरी अखराजात की बचत, सिक्योरिटी मसाइल भी हल होंगे। मलिर में मनसूबाबंदी के तहत गैर कानूनी आबादियां बनने की गईं। डीजी मलिर डेवलपमेंट अथॉरिटी का हाई कोर्ट में इंकशाफ। नसीम अल गनी ने अदालत को बताया कि सियासी पुष्टपनाही से सब कुछ होता है। कच्ची आबादी के नाम पर सनद दे दी जाती है। सिर्फ इलेक्शन के लिए पूरी आबादी में के इलेक्ट्रिक को कुंडा लगाने की इजाजत दी गई। अदालत ने सरकारी वकील से इस्तफसार किया, आपने कराची को गांव या दही इलाका समझा हुआ है। मुख्तियारकारों की जानिब से जारी सनद से मुताल्लिक़ रिपोर्ट तलब। सिंध हाई कोर्ट का तजावुजात के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रखने का हुक्म। आइंदा समाअत तक पेट्रोल पंप की तामीरात रोकने की हिदायत। 15 जनवरी तक क्या इक़दाम किए। जस्टिस नदीम अख्तर का इस्तफसार। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा, अलासिस से जमाली पुल तक तजावुजात खत्म करा दी। अदालत ने 12 फरवरी तक रिपोर्ट तलब कर ली। मेयर कराची भी मुतहरिक। तजावुजात के खात्मे की मुहिम तेज करने का हुक्म दे दिया। मुर्तज़ा वहाब का डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। बोले, तजावुजात खत्म करके शहर की खूबसूरती को बहाल करेंगे। रीजनल डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट कराची का अजीब फैसला। मंगूबी टाउन के 900 मुलाजमीन को फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए तलब किया गया, मगर खुद न पहुंचे। मंगूबी टाउन में इलेक्शन की तैयारियों समेत तमाम उमूर ठप हो गए। टाउन चेयरमैन हाजी नवाज बरोही बोले, फैसले से तौहीन इलेक्शन कमीशन की गई। रीजनल डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट ने बताया, किसी काम की वजह से ताखिर हुई, रास्ते में ही था। टाउन चेयरमैन ने बताया, अब न आए, मुलाजमीन निकल गए हैं। महकमा इंसानी हकूक सिंध में 8 करोड़ रुपए की माली बेज़ाब्तियां। वज़ीर कानून ने करप्शन का मामला एंटी करप्शन को भेज दिया। कंप्यूटर सर्वर, CCTV मॉनिटरिंग, स्कैनर्स की खरीदारी में करप्शन की गई। उमर सोमरू के मुताबिक सामान साबिक सेक्रेटरी इंसानी हकूक जावेद सबकतुल्लाह के दौर में खरीदा गया था। वज़ीर कानून मुख्तलिफ महकमों में 100 अरब से ज़ायद की चोरियां पकड़ चुके हैं। कराची के अवामी कॉलोनी थाने में पुलिस गर्दी। 2 शहरियों को अगवा करके थाने में बंद कर दिया। सिटी 21 की टीम इत्तला मिलने पर थाने पहुंची तो खलबली मच गई। शहरी बशीर अहमद को बाथरूम में छुपा दिया। सिटी 21 की टीम के थाने से निकलते ही बशीर अहमद को घर भेज दिया। पुलिस को बशीर अहमद पर पुलिस मुकाबले का मुलजिम होने का शुबा था। दूसरे शहरी के खिलाफ गुटखे की फरोख्त का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। शहरी बशीर अहमद ने कहा, 4 घंटे से एक कमरे में बंद थे, रिहाई के लिए रकम का तकाजा किया जा रहा था। इंतखाबात की तैयारियां। सिंध पुलिस को 62 करोड़ से ज्यादा के फंड जारी। फंड सिक्योरिटी, पेट्रोल, ट्रांसपोर्ट, खाने पीने पर खर्च होंगे। खाने के लिए 21 करोड़ 2 लाख और पेट्रोल के लिए 14 करोड़ 80 लाख रुपए। मुआवन फोर्स के लिए 11 करोड़ 62 लाख और ट्रांसपोर्ट की मरम्मत के लिए 5 करोड़ रुपए मंजूर। वज़ीर आला की मंजूरी के बाद महकमा खजाना ने रकम पुलिस के अकाउंट में मुंतकिल कर दी। हमने रिक्वेस्ट की है इलेक्शन कमीशन को, स्पेशली कल दोबारा की है कि प्लीज़ हेल्थ डिपार्टमेंट ऑलरेडी 60% पे काम कर रहा है। हम अफोर्ड नहीं कर सकते कोई भी सर्विसेज अपने लोगों की देना है इलेक्शन कमीशन को। आई एम श्योर उसको देखेंगे और होपफुली इंशाल्लाह हमें, क्योंकि हमें उस वक्त जैसे आपने कहा हमें परेशानी ये कि हमारे पास ये गैर ज़रूरी ज़ाहिर वायरल इन्फेक्शंस का बड़ा लोड आया,
اور دوسرا خدا نخواستہ الیکشن میں کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو ہاسپٹلز ہیو ٹو بی ریڈی. الیکشن کمیشن محکمہ صحت سے عملہ نہ لے، وزیر صحت سندھ کا مطالبہ. ڈاکٹر سعد خالد کا کہنا تھا محکمہ صحت 60% استعداد پر کام کر رہا ہے. محکمہ صحت کے عملے کی زیادہ ضرورت اسپتالوں میں ہے. بولے اسٹیم سیل تھراپی کو جن امراض کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے وہ غلط ہے. دنیا میں اس پر ابھی ریسرچ ہو رہی ہے اور کلینیکل ٹرائل چل رہا ہے. جو ادارے اسٹیم سیلز تھراپی کام کر رہے ہیں وہ بند کریں. الیکشن ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی، ٹاؤن میونسپل افسر بلدیہ کے ماڑی 90 روز کے لیے معطل. امداد علی شاہ کو محکمہ بلدیات رپورٹ کرنے کی ہدایت. نگراں وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر معطل کیا گیا. نوٹیفیکیشن کے مطابق تنخواہ کی ادائیگی جاری رہے گی. کراچی میں پیپلز پارٹی مضبوط سے مضبوط تر، مختلف سیاسی جماعتوں کے کارکنوں کی جوگ در جوگ پیپلز پارٹی میں شمولیت. ایم کیو ایم، بہادر قومی موومنٹ، پی ٹی آئی، مسلم لیگ فنکشنل شامل. سماجی کاروباری شخصیات بھی پیپلز پارٹی کا حصہ بن گئی. این اے 234 میں پیپلز پارٹی کا الیکشن آفس قائم. کورنگی کے جیالوں کے جیے بھٹو کے نعرے، پارٹی ترانوں پر رقص. وقار مہدی کی شہریوں سے تیر پر مہر لگانے کی اپیل. ایم کیو ایم کی انتخابی مہم، 6 آزاد امیدوار متحدہ کے حق میں دستبردار. پی ایس 117 سے فیضان حسین اور شہزاد احمد، پی ایس 116 سے مزمل ممتاز اور محمد بلاول شامل. محسن قریشی بھی ایم کیو ایم کے امیدوار کے حق میں دستبردار. فاروق ستار کہتے ہیں سندھ کے وڈیروں نے K4 منصوبہ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا. بجلی اور گیس کا مسئلہ بھی حل نہیں کیا. ایم کیو ایم کی عام انتخابات کی تیاریاں، مصطفیٰ کمال نے این 245 کے مرکزی انتخابی دفتر کا افتتاح کر دیا. کارکنوں سے خطاب میں کہا پیپلز پارٹی 15 سال کچھ کام کرتی تو ایم کیو ایم ختم ہو گئی ہوتی. پینے کا پانی آتا نہیں، سیوریج کا پانی گھروں سے جاتا نہیں. آنے والا وقت ایم کیو ایم کا ہے. بہادر قومی موومنٹ کا الیکشن کے حوالے سے تحفظات کا اظہار. سیاسی مخالفین کے حوالے سے الیکشن کمیشن اور چیف جسٹس کو آگاہ کر دیا. سربراہ آفاق احمد کہتے ہیں شہر میں کس کو کتنی سیٹیں ملیں گی سب طے ہو چکا. مخصوص سیاسی جماعت کے نمائندے کہتے ہیں ہمیں سیٹیں مل گئی ہیں. بند کمروں میں فیصلے ہوئے تو انتخابات کی افادیت ختم ہو جائے گی. مخصوص سیاسی جماعت ہے جو عوام میں بھی برملا اس بات کا اظہار کرتی پھر رہی ہے کہ ہمارے معاملات طے ہو چکے اور ہمیں اتنی سیٹیں دی جا رہی ہیں. ریاست اس طرح سیٹیں بانٹے گی اور میں ماضی میں کہہ چکا ہوں اور میں آج پھر ادب کے ساتھ یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اسی طرح بند کمروں میں فیصلے ہوں گے اور ریاست اسی طرح سیٹیں بانٹے گی تو یہ جو الیکشن کی افادیت ہے وہ ختم ہو جائے گی. اقتدار میں آنے کے لیے ادھر ادھر نہیں دیکھتے. پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل تاج حیدر نے واضح کر دیا. بولے ہم سیدھا عوام کے پاس جاتے ہیں. استحصال کا خاتمہ اور مساوات کا نظام چاہتے ہیں. براہ راست نوجوانوں تک سہولیات پہنچائیں گے. بلاول بھٹو کے منشور کو مرکزی حیثیت حاصل ہے. ہر ضلع میں سولر پارک لگا کر بجلی عوام کو فراہم کرنے کا اعلان. ہر ضلع کے اندر سولر پارک اور بجلی آپ وہی 4 روپے میں پیدا کرتے ہیں اور 7-8 روپے کے اندر اس کو فروخت کرتے ہیں. تو اس کے اندر اتنی زائد بجلی پیدا ہو جاتی ہے کہ آپ جو ہے وہ 300 یونٹ غریبوں کے گھروں کو آپ دے سکیں. 300 یونٹ ہم نے اس لیے رکھے ہیں. غریب گھر میں 50-60 یونٹ میں کام چل جاتا ہے لیکن 300 یونٹ ہم نے اس لیے رکھے ہیں کہ ان کے پاس کم از کم 200 یونٹ بچ جائے جس سے وہ کوئی کاٹیج انڈسٹری 4 مشینیں ڈال کے کپڑے سینے لگیں. کراچی چیمبر کا کہ الیکٹرک کی اجارہ داری ختم کرنے کا مطالبہ. نائب صدر تنویر باری بولے بجلی چوری ایک گھر کرتا ہے، سزا کئی لوگوں کو ملتی ہے. پاور سپلائی کے لیے 1 سے زیادہ کمپنیاں ہونی چاہیے. صنعت کاروں کا شرح سود برقرار رکھنے پر بھی تحفظات کا اظہار. صدر یونائٹڈ گروپ زبیر طفیل بولے 25% مارک اپ پر کوئی قرض نہیں لے سکتا. حقیقت کو معاشی حالات کے مد نظر رکھ کر فیصلے کرنے چاہیے.
توقع کر رہے تھے کہ اس مانیٹری پالیسی میں کچھ نہ کچھ جو شرح سود میں کمی لائی جائے گی، لیکن افسوس کی بات ہے کہ اسٹیٹ بینک نے اعلان کیا کہ شرح سود برقرار رہے گی۔ فلسطینی تنظیم حماس کے ترجمان خالد قدومی کا کراچی پریس کلب کا دورہ، صدر سید سربازی سیکٹری شعیب احمد نے سندھی شال پیش کی۔ حماس ترجمان کی جانب سے فلسطینی مقصد کا تحفہ دیا گیا۔ خالد قدومی کا کہنا تھا امریکہ اسرائیل کی حمایت میں ہے، اسرائیل کے قیام کے لیے سینکڑوں فلسطینیوں کے گھروں کو گرا دیا گیا۔ مسلم ممالک نے غزہ میں بچوں کو پانی تک نہیں پہنچایا، جنگ روکنے کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالنا ہوگا۔ اور پاکستان سپورٹس بورڈ کے زیر اہتمام سیمینار کا انعقاد، مختلف اداروں کے 70 سے زائد کھلاڑیوں اور آفیشلز کی شرکت، اینٹی ڈوپنگ اور فزیکل فٹنس پر لیکچر دیے گئے۔ کوچ سپورٹس بورڈ نصر اللہ کا کہنا تھا کھلاڑی کی غذا متوازن ہونا ضروری ہے، روزانہ ورزش ترجیح ہونی چاہیے۔